أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أوعجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم ليذكركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. حضرت ابو علیہ السلام نے فرمایا کیا تمہیں تعجب ہے اس بات پر کہ تمہیں میں سے ایک آدمی کو نبی بنا دیا گیا اور وہ نصیحت لے کر تمہارے پاس آئے ڈرانے کے لیے؟ یاد کرو جب اللہ نے حضرت ابو علیہ السلام کی قوم کے بعد تم کو سرزمین کا خلیفہ بنایا اور تمہیں بہت زیادہ جسم و جسہ عطا کیا. اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو اور کامیاب ہو جاؤ. گزشتہ آیت میں یہ بات آئی کہ قوم ہود نے, اس کا دوسرا نام قوم عاد بھی ہے, اس قوم نے اپنے نبی حضرت ہود علیہ السلام کو ان کی تکذیب کی اور جھٹلایا. اس آیت میں یہ بات آ رہی کہ حضرت ہود علیہ السلام نے نصیحت کرتے ہوئے فرمایا کہ تم اس طرف نہ دیکھو کہ میں تمہیں میں کا ایک آدمی تھا 40 سال تک, پھر اس کے بعد مجھے نبوت عطا کی گئی تاکہ تم کو میں اللہ کے عذاب سے ڈراؤں, بلکہ کس طرف دیکھو کہ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کو اللہ نے کس طرح تباہ کر دیا نافرمانی کرنے کی وجہ سے. اس کے بعد تمہیں اس سرزمین پر خلیفہ جانشین بنایا اور تمہیں ہر طرح کی نعمتوں سے نوازا اور تم بھی اسی طرح کی شرارتیں کر رہے ہو, تو کہیں اللہ کا عذاب تم پر بھی نہ آ جائے. اس لیے میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو, اللہ پر ایمان لاؤ تاکہ کامیاب ہو جاؤ. قوم والوں نے کیا جواب دیا, انشاءاللہ آگے کی آیات میں آ جائے گا.